إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف بڑائی بزرگی کبریائی عظمت و جلالت کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے جس نے دنیا کی سب سے بڑی نعمتوں میں ایک بڑی نعمت سب سے بڑی نعمت اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے اور وہ ہے نعمت ایمان وہ ہے ایمان کی نعمت خود اللہ نے اسے نعمت کہا سورہ المائدہ کی آیت کریمہ میں وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينَ اس سے پہلے کی جو آیت ہے جو لفظ ہے الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي میں نے میری نعمت میرا انعام تم پر مکمل کر دیا ہے سب سے بڑا انعام سب سے بڑی نعمت سب سے بڑی دولت اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو عطا فرمایا ہے اس پر اللہ کا ہمیں ہر وقت شکریہ ادا کرنا چاہیے شکر ادا کرنا چاہیے معزز دوستوں یہ ایک دولت اگر لے لی جائے اور ساری دولتیں ہمیں دے دی جائیں تو پھر یہ ایک دولت کے سامنے نعمت کے سامنے دنیا کی ساری نعمتیں ہیچ ہیں کچھ بھی نہیں ہے میرے بھائیوں ایک اللہ وحدہ لا شریک اس کائنات کے خالق میرے اور آپ کے خالق کو اس سے پہچاننے کے اللہ نے ہمیں توفیق عطا فرمائی یہ سب سے عظیم نعمت ہے اسے صحابہ نے صحیح ڈھنگ سے سمجھ لیا اس نعمت کو صحابہ نے صحیح سے سمجھ لیا اس لیے اس کے مقابلے میں صحابہ نے کسی چیز کو ترجیح نہیں دی اس کے لیے ساری چیزوں کی قربانی دی بچہ بچے کو رکھ لو بیوی بیوی کو رکھ لو ابو سلمہ رضی اللہ عنہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ اور بیٹی کو لے کر تینوں نکل رہے ہیں مکے سے اس لیے کہ مکے میں عبادت کرنا مشکل ہے رہنا مشکل ہے ہجرت کرنا لازم ہو گیا ہے مدینے کی طرف جا رہے ہیں سارے مکے والے گھیر لیے یہ بچی مکے کی ہے اور اسے جو تمہیں بیٹی پیدا ہوئی وہ بھی مکے کی ہے جو تم مال لے کے جا رہے ہیں وہ بھی مکے کا ہے اگر تمہیں جانا ہے تو تم اکیلے جاؤ
بیوی بھی یہیں رہے گی، بچی بھی یہیں رہے گی، دولت بھی. کہا سب رکھ لو، مجھے ایمان چاہیے، مجھے کچھ نہیں چاہیے. ساری چیزیں وہاں چھوڑی، اکیلے تنے تنہا وہاں سے نکل کر مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کر دیے. صحابہ کو مارنے سے پہلے پوچھا جاتا، قتل کرنے سے پہلے حضرت خبیب کو پوچھا گیا تھا، ایک بار بولو، ایک مرتبہ بولو، اللہ وحدہ لا شریک اکیلا نہیں ہے. کیا بولنا ہے؟ احد نہیں، احد مت بولو، اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرو، ایک بار بولو. کہا نہیں. پھر یہ بھی کہا گیا ان سے، حضرت خبیب سے، شاید تم اب چاہتے ہو گے، تمہیں ہم جان سے مارنے والے ہیں، اور وہ بھی آسانی سے نہیں مارے، ایک تلوار سے گردن نہیں کاٹے، ذرا ذرا کاٹتے گئے ان کو، ذرا ذرا کاٹتے گئے. باندھ دیے تھے خبیب کو، باندھ دیے تھے، اور مکے میں سب سے اونچی جگہ باندھے تھے. سارے لوگ دیکھنا، سارے لوگ، دور سے کوئی تیر مارتا، دور سے کوئی آ کر ذرا کاٹتا، اور پھر پوچھتا حضرت خبیب سے، شاید اب تم چاہتے ہو گے کہ تم چھوٹ جاؤ، تم بچ جاؤ، اور محمد تمہاری جگہ پر آ جائیں. صلی اللہ، حضرت خبیب نے جو صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت خبیب کا جو جواب ہے، کہا میری جان کے مقابلے میں، میری جان کے مقابلے میں میرے نبی کے پیر میں کاٹا بھی چوبے، مجھے برداشت نہیں ہے، مجھے برداشت نہیں ہے، میری جان کے مقابلے میں، اللہ اکبر، میری جان کے مقابلے میں میرے نبی کے پیر میں کاٹا بھی چوبے، یہ مجھے برداشت نہیں ہے. صحابہ سمجھ چکے تھے اسے، صحابہ جان چکے تھے، سب چھوڑ دیے، سبحان اللہ، اس سچائی کو جان چکے تھے. میرے بھائی، یہ ایمان ہے، اس ایمان کی حفاظت کرو اللہ کے لیے، اس ایمان کی حفاظت کرو اللہ کے لیے. بہت قیمتی چیز ہے یہ، اللہ اکبر، کیا ہے یہ؟ بڑی قیمتی چیز ہے، بڑا بڑا سرمایہ ہے یہ، دنیا و آخرت کا ہمارا سرمایہ ہے. ہماری جان چلی جائے، اس سے بڑی قیمت ہمارے ایمان کی ہے. یہی صحابہ نے ہمارے سامنے پیش کیا ہے. معزز دوستوں، ہے کیا ایمان؟ اقرار باللسان، تصدیق بالجنان، عمل بالارکان. کیا ہے ایمان؟ میں ہمیشہ ایک مثال بولتا ہوں. دعوت اللہ کی فضیلت پر جمعہ کا خطبہ ایک پٹھان نے سنا، کسی کو مسلمان بنو، باہر نکلا، ایک آدمی کو پکڑ لیا، کہا پڑھو کلمہ. کہا کلمہ کیا ہے؟ وہ مجھے نہیں معلوم، پڑھو ورنہ گردن اڑا دوں گا. ہماری ایسی حالت نہیں ہونی چاہیے. اللہ کے رسول پر جب بھی کوئی الزام آتا ہے، خاص کر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی کو لے کر، جی، لوگ جب الزام لگاتے ہیں، ہمارے نوجوان سڑکوں پر بیٹھ کے احتجاج کرتے ہیں، 2 گھنٹے 3 گھنٹے احتجاج کے بعد جب کوئی جا کر مائک والا اس سے پوچھتا ہے، تو بتا تیرا نبی کیا ہے، تو اس میں سے 80% نوجوانوں کو پتا ہی نہیں کہ اس کا نبی کون ہے، مگر وہ احتجاج میں بیٹھا ہے، اسے خود نہیں معلوم ہے، مسلمانوں کو خود نہیں معلوم ہے ایمان کیا ہے، رسول اللہ کیا ہے، رسول اللہ نے کب کون سی عمر میں شادیاں کی ہیں. اس لیے جو ہے، ہم محبت تو دل میں ہے، ذرا معلومات بھی حاصل کرو. ایمان کیا ہے؟ 3 چیزیں ہیں امام بخاری نے بیان کی. کتنی چیزیں؟ 3 چیزیں. اور بولنے سے پہلے امام بخاری رحمہ اللہ کا میں نے لفظ نوٹ کیا، لقیت اکثر من 1000 رجل من العلماء بالامصار فما رأيت واحدا منهم يختلف في ان الايمان قول وعمل يزيد وينقص. امام بخاری کے الفاظ ہیں یہ. 1000 علماء سے میں نے ملاقات کی. اللہ اکبر، کون کہہ رہے ہیں؟ کون کہہ رہے ہیں؟ امام بخاری اگر کسی کو عالم کہتے ہیں، امام بخاری اگر کسی کو عالم کہتے ہیں، وہ کیسا ہوگا؟ لقیت اکثر من 1000 رجل من العلماء، میں نے 1000 علماء، اس سے بڑھ کر علماء سے میں نے ملاقات کی، مکے میں، مدینے میں، مصر میں، سارے جگہ پر، بالامصار، الگ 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 جگہ جا کر میں نے ملاقات کی. میں نے ایک عالم کو بھی اس میں اختلاف کرتے ہوئے نہیں دیکھا. سب نے ایک ہی بات کہی کہ ایمان یہ ہے. سبحان اللہ، کیا کہا سب نے؟ ایک ہی بات کہی. ایک عالم کا بھی اس میں اختلاف نہیں تھا. الایمان قول وعمل. ایمان نام ہے، زبان سے اقرار کرے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، دل سے مانے اسے، زبان سے اقرار کریں، دل سے اعتقاد کریں، عقیدہ رکھیں، دل بھی مانے اسے، تصدیق بالجنان. پھر دونوں کے بعد تیسری چیز ایمان میں آتی ہے، عمل بالارکان، عمل کر کے ثبوت بھی دیں اس کا. سبحان اللہ، عمل سے ثبوت بھی دیں. 3 چیزیں ہیں، زبان سے اقرار، دل سے تصدیق. کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں، میں نے میری آنکھوں سے دیکھا ہے،
ایک لڑکی ایک لڑکے سے محبت کر رہی ہے، غیر مسلم لڑکی ہے، اس کی محبت میں وہ مسلمان ہو رہی ہے، مسلمان ہو رہی ہے، اور کچھ دنوں کے بعد ان دونوں کے بیچ میں جھگڑا ہوتا ہے تو وہ پھر مرتد ہو جاتی ہے. میں نے دیکھا ہے، آج ہے ابھی، وہ پھر مرتد ہو جاتی ہے، اس لیے کہ اس نے سمجھا ہی نہیں کہ ایمان کیا ہے. اللہ اکبر. اس نے جانا ہی نہیں کہ کیا ہے اللہ وحدہ لا شریک ہے کیا، اس نے جانا ہی نہیں، بس اس کے پیچھے بھاگ کر چلی آئی، فلموں کو دیکھ کر فلمی زندگی گزارنے چلی آئی، اور 6 مہینے کے بعد پتا چل گیا اصلی زندگی اور فلمی زندگی میں فرق کیا ہوتا ہے، وہ پھر مرتد ہو گئی دوبارہ. زبان سے اقرار ہو، دل سے مانے. دل سے ماننے کے لیے علم ضروری ہے. آپ جتنا زیادہ اللہ کے بارے میں، اللہ کے رسول کے بارے میں علم حاصل کریں گے، آپ کا دل اتنا مطمئن ہوگا، کوئی دنیا کی طاقت تمہیں ایمان سے ہٹا نہیں پائے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. عمل بالارکان، اور جو سچا مومن ہے عمل کے ذریعے سے ثبوت بھی پیش کرے گا. سبحان اللہ. ایمان کے بارے میں نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان کا مزہ بھی ہے. سبحان اللہ. کون سا مزہ؟ کون سا مزہ؟ مزہ لینے والے لوگوں، مزے میں ہم کبھی کمپرومائز نہیں کرتے ہیں. لوگ کہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، حدیث صحیح مسلم میں موجود ہے، ذاق طعم الایمان، لفظ نبی کا، ذاق طعم الایمان، اس آدمی نے ایمان کا مزہ چکھ لیا. نبی کہتے ہیں، سبحان اللہ، ذاق طعم الایمان، یہ آدمی جو یہ کہے گا، اس پر عقیدہ رکھے گا، اسے سمجھے گا، اسے ایمان کا مزہ ملے گا. اللہ اکبر. کیا ملے گا؟ ایمان کا مزہ ملے گا اسے. سبحان اللہ. جی، ذاق طعم الایمان، میں تفسیر میں نہیں جاؤں گا. کیا کرنا ہے اس کو ایمان کا مزہ چاہنے پانے کے لیے؟ جی، اللہ کے رسول کے لفظ، من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی رسول و نبی. جو آدمی یہ سمجھ جائے، زبان سے بھی بولے اور دل سے بھی مانے، اس پر عقیدہ رکھے، گارنٹی رکھے اس پر کہ من رضی باللہ ربا، کہ میرا رب اللہ ہی ہے، میرا رب اللہ ہے، پہلی چیز. دوسری چیز، میرا دین اسلام ہی ہے، اس سے راضی رہے. اور تیسری چیز، سبحان اللہ، میرے نبی محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، میں اس سے راضی ہوں. میں اس جگہ پر بول دوں، وشاکھاپٹنم میں تقریر کرتے وقت اس اتوار کو میں نے کہا، ویزاک میں، پھر دوبارہ تمہارے سامنے کہہ رہا ہوں، میں اور اس مجلس میں کچھ لوگ اس آدمی کو جانتے ہیں، اور میں نے جب انتقال ہوا، دعا کے لیے میں نے ممبر پر درخواست بھی کی، عبد الودود مدنی، عبد الودود مدنی، ہم ملے ہیں، ہم میں سے کچھ لوگ اس آدمی سے ملے ہیں، عمر آباد میں 8 سال، اس کے بعد مدینہ منورہ میں 8 سال. سبحان اللہ، مدینہ میں بھی 8 سال، 4 سال بی اے، پھر 4 سال ایم اے. مدینہ میں 8 سال پڑھ کر آنے کے بعد ایک نوجوان عالم دین، مدنی عالم، سبحان اللہ، کوسٹل ایریا کرناٹکا میں، اڑپی کے علاقے میں، دین اور توحید کا کام کرنے والا، 30 پر 5 سال کی عمر میں مر گیا. کتنے سال میں؟ دعا تو کرو اللہ اسے جنت عطا فرمائے، کرو دعا، کم سے کم اللہ عز و جل اس نوجوان کو جنت الفردوس عطا فرمائے، ہم اتنا تو کر سکتے ہیں. اس کے رشتہ دار نے، جو ہمیں ہم کو جانتے ہیں، وہ انہوں نے مجھ سے کہا، آخری وقت جو اس کے مرنے کا تھا، ظہر کی نماز تھی، کئی دنوں تک وہ بیڈ کے اوپر پڑا ہوا تھا، فریش تھا، اٹھ نہیں سکتا تھا. اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ مجھے نماز کو جانا ہے، مسجد جانا ہے، مسجد میں جا کے نماز پڑھنا. بیوی نے کہا، اٹھنے کے قابل نہیں، کہاں سے مسجد جاؤ گے؟ پانی منگوایا گیا، وضو اس نے بنایا، بیوی نے وضو کروایا، اس نے وضو کیا، اشاروں سے اس نے نماز پڑھی. بیوی کا ہاتھ پکڑا، کہا، سامنے دو فرشتے کھڑے ہیں، سامنے جو فرشتے کھڑے ہیں، خوبرو فرشتے، اور مجھ سے کہہ رہے ہیں، پڑھو، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبیا. میں نے پوری دعا انہوں نے پڑھی، یہی دعا، طعم الایمان، ایمان کا مزہ، سبحان اللہ، مرنے سے پہلے اللہ نے دیا اسے، ذاق طعم الایمان، ساری دعا پڑھی. پھر بیوی کے ہاتھ کو اور زور سے دبائے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ، پڑھا اور جان چلی گئی. میرے بھائیوں، اچھی موت ہے نہیں ہے؟ ان کے رشتہ داروں نے کہا، انشاءاللہ ہم نے ارادہ کیا ہے، اگلا جمعہ نہیں، اس کے بعد کے جمعہ وہیں جا کر جمعہ دیں گے، انہی کے گاؤں میں جمعہ دیں گے، ان کے رشتہ داروں سے ملیں گے، عیادت کریں گے، اور معلومات کریں گے کہ کیا اس موقع پر ہمیں کرنا چاہیے. ہم نے، اس مسجد والوں نے، ہم نے ارادہ کیا ہے اللہ کے فضل و کرم سے. یہ ایمان کا مزہ ہے میرے بھائیوں.
اس مزے کو حاصل کرو. دوسری ایک اور حدیث اللہ کے رسول کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم, ایمان کی مٹھاس. کیا لفظ ہے؟ ایمان کا مزہ بھی ہے, ایمان کی مٹھاس بھی ہے, ایمان کا نور بھی ہے. وقت نہیں ہے نا ہمارے پاس, اس لیے میں ساری چیزوں پر جو نبی کی حدیثیں ہیں وہ نہیں کہوں گا. اصل چیز جس کے لیے میں نے یہ جمعہ باندھا ہے وہ بول کر میں اپنا جمعہ ختم کروں گا انشاءاللہ. اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, پوری حدیث تمہارے سامنے پڑھ دوں میں انشاءاللہ تعالی. نبی کی حدیث ہے, کہا ایمان پرانا ہو جاتا ہے. سبحان اللہ, ایمان پرانا ہو جاتا ہے. اللہ کے رسول فرما رہے صلی اللہ علیہ وسلم, عن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما, جو اہم حدیث ہوتی ہے, میں چاہتا ہوں پوری حدیث پڑھوں تمہارے سامنے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں, عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان الایمان لا یخلق, بے شک ایمان پرانا ہو جاتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ پرانا ہو, ایمان پرانا ہوتا ہے. اللہ اکبر. کما یخلق الثوب, کیسے پرانا ہوتا ہے؟ جیسے کپڑا پہن پہن کر کپڑا پرانا ہو جاتا ہے. رسول اللہ کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, ویسے ایمان پرانا ہو جاتا ہے. فاسألوا اللہ تعالی, تم اللہ سے دعا کرو. نبی ہم کو سکھا رہے ہیں, تم اللہ سے مانگو, اللہ سے دعا کرو. ان یجدد الایمان فی قلوبکم, جب ایمان کمزور ہو جائے, ایمان پرانا ہو جائے, اللہ تمہارے دلوں میں ایمان کو نیا بنا دے. اللہ اکبر. کیا کہا نبی نے؟ مصدر کے حاکم شیخ البانی نے صحیح کہا, طبرانی نے بھی اس حدیث کو روایت کیا ہے, صحیح حدیث ہے. اللہ کے رسول کہتے ہیں یہ ایمان کمزور ہو جاتا ہے, ہمارے دل میں پرانا ہو جاتا ہے. آپ کیا کرتے ہیں, کپڑا میلا ہو گیا تو کیا کرتے ہیں آپ؟ وہی میلا کپڑا پہن پہن کے چلتے ہیں. ابھی میں نے دیکھا مہندی لگانے کی وجہ سے میری ٹوپی کے اندر کچھ لگا ہوا ہے, میں نے اسے پیچھے کر لیا, اور جو نہیں لگا ہوا تھا میں نے سامنے کر لیا. لیکن نبی نے کہا جمعہ میں سب سے اچھے کپڑے پہنو, جتنے اچھے بن سکتے ہو بن کے آؤ. سبحان اللہ. اس لیے میرے جمعہ کا لباس میرے سارے لباسوں میں سب سے بہتر ہوتا ہے, سب سے بہتر ہوتا ہے. نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, ایمان کپڑا پرانا ہوتا ہے تو ہم دھوتے ہیں, صاف کرتے ہیں. کبھی اگر کپڑے کے اوپر جھلڈیاں ہیں ہم اسے پہنتے نہیں ہیں, صاف کر کے پہنتے ہیں. نبی نے وہ مثال دے کر کہا تمہارا ایمان جب کمزور ہو جاتا ہے تو تمہیں کرنا کیا ہے. سبحان اللہ. آج وہی مجھے بول رہا ہے, کیسے معلوم کریں میرا ایمان کمزور ہو گیا ہے, کیسے معلوم کریں کہ میرا ایمان پرانا ہو گیا ہے. اللہ اکبر. میرا ایمان پرانا ہو گیا ہے. علماء نے کچھ چیزیں بتائی ہیں. دیکھو نمازوں میں اگر سستی ہو رہی ہے, خاص کر فجر کی نماز نہیں پڑھی جا رہی ہے. کون سی؟ خاص کر فجر کی نماز نہیں پڑھی جا رہی ہے. ٹٹولو ذرا اپنے ایمان کو, سمجھ لو تمہارا ایمان پرانا ہو گیا ہے. اللہ اکبر. تازہ کرو اسے. کیا کرنا ہے, کیا کرنا ہے؟ اب کتنے لوگ اس میں ہیں مجھے بولنے کی ضرورت نہیں ہے. خاص کر نماز فجر. میرے بھائیوں, میں اللہ کے لیے آپ سے دعا کرتا, اللہ سے دعا کرتا ہوں آپ کے لیے, مسجد سے اپنے آپ کو پوری طرح جوڑ کے رکھو. نیٹ کا ایگزام ہوا, لوگ جو ڈاکٹری پڑھنا چاہتے ہیں, اللہ سے دعا ہے, اللہ سے دعا ہے, اللہ سے دعا ہے, اللہ ہمارے نوجوان بچوں کو دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی عطا فرمائے, اللہ دین کا بھی علم عطا فرمائے, اللہ دنیاوی بھی علم اللہ عطا فرمائے. اس لیے کہ رسول اللہ نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, احرص علی ما ينفع, احرص علی ما ينفعك ولا تعجز. یہ رسول اللہ کے الفاظ ہیں, جس سے تجھے فائدہ پہنچے اس کی حرص کر, اس کی لالچ کر, وہ حاصل کرنے کی کوشش کر. اللہ اکبر. جس سے تجھے فائدہ پہنچے, قوم کو فائدہ پہنچے, اس کی حرص کر, اس کی لالچ کر, حاصل کرنے کی کوشش کر. اس کے بعد نبی کا لفظ ہے نوجوانوں, ولا تعجز. ولا تعجز کیا لفظ ہے؟ ہار کے مت بیٹھ جا. ایک بار ہارا پھر اٹھ کے کھڑا ہو, پھر ہارا پھر اٹھ کے کھڑا ہو, منزل کو پانے کی پوری کوشش کر, اللہ تجھے منزل پر پہنچائے گا. سبحان اللہ. اللہ ہمارے نوجوانوں کو, مگر میں آپ کو مثال دے دوں, نماز فجر پڑھ کر دو بچے تمہارے سارے پڑھ لے کی مسجد میں, علیحدہ اس مسجد میں روزانہ بیٹھتے تھے. دو بچے فجر کی نماز کے بعد روزانہ بیٹھتے, دیکھنے والے نے کہا میں زندگی, جب سے وہ مسجد بنی ہے میں تب سے دیکھ رہا ہوں وہ بچوں کو, اور اشراق تک مسجد میں بیٹھتے, اشراق تک اللہ کا کلام پڑھتے, اشراق کے بعد اپنی کتابیں لے کر اوپر پہلے منزل پر جا کر جو اسکول کی تعلیم ان کی ہوتی اسے پڑھا کرتے تھے. آج ان کا رزلٹ جانتے, دونوں کے دونوں بھی الحمدللہ نیٹ کے ایگزام کے اندر بہت آگے ہیں, اور دونوں کو میڈیکل کی فری سیٹ ملی ہے.
دونوں بھائیوں کو. مالدار نہیں ہے, چھوٹے باپ کے بیٹے ہیں, اتنی بڑی تنخواہ بھی نہیں ہے, معمولی سی مدرسے میں پڑھانے والا آدمی ہے. اس کے دو بچے, دونوں کے دو بچوں کو بھی نیٹ میں اتنے آگے ہیں وہ بچے, اس لیے کہ ان کا تعلق اللہ کے گھر سے ہے. میرے بھائی میں یہی کہوں گا, اللہ کے گھر سے جڑ جاؤ, اللہ تمہیں دنیا میں بھی اٹھائے گا, اللہ تمہیں آخرت میں بھی اٹھائے گا. اور اپنا دوست امام کو بنا لو, اپنا دوست مؤذن کو بنا لو, انشاءاللہ دیکھو یہ بچے پہلے دنیا میں آگے بڑھیں گے. میں نے اسی ممبر پر کہا, وقت ہو چکا ہے ہمارا, ایک بچی پلس ٹو کے ایگزام میں 620 پر 5 نمبر کو 620 پر 4 نمبر لی, ایک نمبر کم, صرف ایک نمبر کم. میں ملنے کے لیے اس کے گھر کو گیا. سبحان اللہ, مجھے علم بہت پسند ہے, دونوں علم مجھے پسند ہیں, پڑھنے والے بچے بہت پسند ہیں, اس لیے کہ میرے نبی کو پسند ہے صلی اللہ. میں گیا اور ساتھ میں محرم کو بھی لے کر گیا. میں نے اس بچی کو بات کیا, اس بچی نے کہا میں اتنا اچھا نہیں پڑھتی تھی, جب سے میں قرآن پڑھنا شروع کی اللہ نے میرے دماغ کو کھول دیا اور آج پورے اڑپی ڈسٹرکٹ کو میں پہلے نمبر پر آئی. سبحان اللہ. پڑھو میرے بھائی, نمازوں کی پابندی کرو, دیکھو اگر نمازوں میں کہیں خلل ہے سمجھ لو میرا ایمان صحیح نہیں جا رہا ہے. اگر دوسروں کو دینے کے جو حقوق ہیں, پیسہ ہے جیب میں کسی کو دینا ہے, نہیں دے پا رہا ہوں, نہیں دے پا رہا ہوں, سستی کر رہا ہوں, سمجھ لو میرا ایمان پرانا ہو گیا ہے. اطاعت میں اگر سستی ہے, قرآن میں اگر سستی ہے, ادائیگی میں اگر سستی ہے, سمجھ لو ایمان میں کمزوری آ گئی ہے, اس ایمان کو بڑھانے کی ضرورت ہے. سبحان اللہ, وقت نہیں ہے نا, اس لیے انگلیوں پر گن لو, کیا کریں گے تو ایمان بڑھے گا انشاءاللہ, کیا کریں گے ایمان بڑھے گا. جمعہ ختم کر لیتے ہیں انشاءاللہ. سب سے پہلے نمازوں کی پابندی کرو, اور بالخصوص فجر کی نماز کی ضرور پابندی کرو انشاءاللہ تبارک و تعالی. دوسری چیز, قرآن مجید پڑھو روزانہ روزانہ. انشاءاللہ طے کر لو اتنا قرآن میں پڑھوں گا ہی انشاءاللہ, طے کر لو, یہ زندگی کا معمول بنا لو انشاءاللہ. اور کم سے کم, میں تو 10 آیتیں صحابہ کرتے تھے, میں تمہیں 2 آیتیں کہتا ہوں, صرف 2 آیتیں, بیٹھ کے اس کا ترجمہ پڑھو 2 آیتوں کا, اس کے اوپر غور کرو. کیا کرو, آپ کو معلوم ہے سبحان اللہ طاقتور صحابہ, جب بھی ہم کہتے ہیں صحابہ میں طاقت والے تو ہمارے سامنے کن کا نام آتا ہے, کس کا نام آتا ہے, پوچھے تو بول سکتے ہیں, کن کا نام آتا ہے, عمر کا نام آتا ہے. سورۃ طور کی ایک آیت پڑھ کر بیمار ہو گئے, سورۃ طور کی ایک آیت پڑھ کر, میں نے آیت نوٹ کی ہے, حضرت عمر بیمار ہو گئے. ان عذاب ربک, ان عذاب ربک لواقع, بے شک تیرے رب کا عذاب آ کر رہے گا, بے شک تیرے رب کا عذاب آ کر. اتنا غور کرے, اتنا سوچے اس آیت کریمہ پر, عمر بیمار ہو گئے رضی اللہ عنہ. سبحان اللہ, یہ کبھی کبھی کرو, مسجد کو 15 منٹ پہلے آ جاؤ, اذان سے 2-3 منٹ پہلے آ جاؤ, قرآن اٹھا لو, 2 رکعت تحیت المسجد پڑھنے کے بعد بیٹھو, کم سے کم 2 آیتوں پر روزانہ غور کرو اللہ نے اس میں کیا کہا ہے. اللہ اکبر, تدبر ضروری ہے. حضرت عثمان بن عفان کا قول پیش کر دوں تمہارے سامنے, لو طہرت قلوبنا ما شبعت من کلام ربنا. حضرت عثمان بولتے تھے, یہ یاد رکھو, دل اچھا ہے یہ معلوم کرنے کی دلیل یہ ہے, کبھی بھی قرآن سننے سے ہمارا دل بیزار نہیں ہونا. اگر اس قرآن سننے سے ہمارا دل بیزار ہو گیا, بس بہت سن لیے, سمجھ لو دل بیمار ہو گیا ہے. سبحان اللہ, لو طہرت, لو طہرت کیا لفظ ہے, لو طہرت قلوبنا ما شبعت من کلام ربنا. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے, وقتل مظلوما شہیدا ودمه على المصحف, ان کے بارے میں کہا جاتا ہے مرتے وقت قرآن ہی سامنے تھا اور ان کے خون کے چھیٹے قرآن پر پڑے ہوئے تھے. نماز کو لازم پکڑو, قرآن مجید کو انشاءاللہ لازم پکڑو. تیسری چیز, ایمان تازہ کرنے کے لیے علماء نے جو بیان کیا ہے, اللہ کے جو نام ہیں اسماء, سبحان اللہ, اسے سمجھنے کی کوشش کرو, ایمان بڑھے گا. اللہ اکبر, وقت نہیں ہے نا اسے سمجھانے کے لیے. چوتھی چیز, سب سے اہم چیز میرے پاس یہ چوتھی چیز ہے, نیک لوگوں کے ساتھ رہو. سبحان اللہ, اچھے لوگوں کے ساتھ رہو, ایمان بڑھتا رہے گا انشاءاللہ. اللہ سے دعا ہے اللہ عز و جل ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے, اللہ ہماری کمزوری کو دور فرمائے, اللہ ہماری سستی کو دور فرمائے, نمازوں میں سستی کو اللہ دور فرمائے, اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں سچی توفیق عطا فرمائے, توبہ کی توفیق عطا فرمائے. اللہ عز و جل ہمارے ایمان کو تازہ فرمائے. اللہ تبارک و تعالی اس فتنوں کے دور میں اللہ ہمیں ایمان کی حفاظت کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی اسلام کو عزت دے, اللہ مسلمانوں کو عزت دے, اللہ اسلام کو عزت دے,
اللہ مسلمانوں کو عزت دے، اللہ ساری دنیا میں اللہ امن کو قائم رکھے، اس ملک کے اندر، اس اسٹیٹ کے اندر اللہ امن کو قائم رکھے، اللہ ہمیں یہیں رہ کر سکون سے اسلام پر اللہ ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ جو بھی لوگ توحید سے دور ہیں اللہ انہیں توحید کی دولت عطا فرمائے، جو بھی لوگ ایمان سے دور ہیں اللہ انہیں ایمان کی دولت عطا فرمائے، جو بھی لوگ اتباع سنت سے دور ہیں اللہ انہیں متبع سنت بنائے، جو بھی آدمی مسلمان میرا بھائی شرک میں ڈوبا ہوا ہے اللہ اسے شرک کی نحوست سے بچائے، میرے ہر مسلمان بھائی کو اللہ تبارک و تعالیٰ بدعت کی نحوست سے بچائے، اللہ میرے ہر مسلمان بھائی کو خبر پرستی سے بچائے، اللہ ہم مسلمانوں کو ایک بنائے قرآن و حدیث پر، صحابہ کے طریقے پر، اللہ ہم مسلمانوں کو ایک بنائے، اللہ ہم مسلمانوں کو نیک بنائے، اللہ تبارک و تعالیٰ جتنے مجبور ہیں اللہ ہر مجبور کی مجبوری دور فرمائے، ہر پریشان حال انسان کی پریشانی دور فرمائے، ہر بیمار کو اللہ شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، ہر بیمار کو اللہ شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، ہر وہ آدمی جس کے سر پہ قرض کا بوجھ ہے اتنی دولت عطا فرمائے کہ وہ اپنے قرض کے بوجھ سے وہ سبکدوش ہو سکے، اللہ اسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو، آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید، ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم، رب حلیم، رب حلیم، رب حلیم.